अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नईम उतमानी। दोस्तों, 1975 में एक चाइनीज़ शख्स जिसका नाम है ज़ी बोयो, वो चला जाता है दुनिया के सबसे ऊंची तरीन पहाड़ी माउंट एवरेस्ट को चढ़ने के लिए। इस मुहिम में इसके साथ 2 अफराद और भी हैं, यानी 3 अफराद पर मुश्तमिल ये ग्रुप चला जाता है सबसे ऊंची तरीन पहाड़ी पर सर करने के लिए। ये लोग पहुंच जाते हैं, कामयाब हो जाते हैं आखिर तक, लेकिन जब छोटा सा रास्ता बच जाता है तो इन लोगों को एक तूफान का सामना करना पड़ता है। आपको मालूम है कि माउंट एवरेस्ट की कुल ऊंचाई है 8,849 मीटर, जबकि इसके मुकाबले में K2 की ऊंचाई है 8,611 मीटर। ये लोग पहुंच जाते हैं 8,600 मीटर तक पहुंच जाते हैं, लेकिन इनको एक शदीद तूफ़ान का सामना करना पड़ता है। एक शदीद तूफ़ान आ जाता है और इतना शदीद है कि ये लोग आगे जा नहीं पा सकते और मजबूरन ये लोग वापस आने का डिसाइड कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर एक ट्विस्ट बन जाता है। शदीद तूफ़ान है, -25 सेंटीग्रेड है और इनका एक साथी शदीद बीमार है। ज़ी बोयो क्या करता है, अपना बिस्तर बीमार साथी को दे देते हैं और वे ऐसे ही रह जाते हैं -25 सेंटीग्रेड में। 2 दिन और 3 रात तक ये लोग वहाँ ठहर जाते हैं और फिर वापस पहुँच जाते हैं, नीचे आ जाते हैं। लेकिन उसी एक रात की वजह से जो ज़ी बोयो अपना बिस्तर दे देते हैं, इसी की वजह से ज़ी बोयो को फर्स्ट एड की बीमारी हो जाती है और इसकी 2 टांगें ख़राब हो जाती है। 1975 से लेकर 1996 तक टाइम गुजर जाता है, लेकिन 1996 में इनकी दोनों टांगें काटने पड़ते हैं और डॉक्टर इनको मशवरा देते हैं कि आप इसके बाद कुछ नहीं करोगे, यानी ऊंचाई पर नहीं चढ़ोगे। लेकिन और साथ ही आप बताते चलूँ कि साथ ही ज़ी बोयो के जहन में भी ये आ जाता है कि हाँ, जिस तरह नॉर्मल हमारे आ जाते हैं हमारे जहन में कि हाँ, मेरी टांगें चली गई, मेरी जो लाइफ है बाकी लाइफ इस तरह गुजरेगी जिस तरह व्हील चेयर पर लोग गुजारते हैं, इस तरह घर में खामोशी से मैं लाइफ गुजारूँगा। लेकिन आ जाता है एक जर्मन एक्सपर्ट और इसके साथ थोड़ा सा टाइम गुजार देता है और इसी की वजह से इनका लाइफ चेंज कर देता है। आगे इसी चंद लम्हात की वजह से ज़ी बोयो क्या करता है, अपना नाम वर्ल्ड गिनीज बुक के रिकॉर्ड में आ जाता है। क्यों, कैसे? मतलब यहाँ एक बहुत बड़ा सबक है, एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है हमारे लाइफ में, हमारे लिए बहुत बड़ा एग्जाम्पल है ज़ी बोयो। दोस्तों, वही जर्मन एक्सपर्ट क्या करता है, बस इनको थोड़ा सा याद दिलाता है कि आप एक वक्त के लिए, एक टाइम के लिए ज़रा ये सोचो कि हाँ, मैं पैरालाइज नहीं हूँ, मेरे टांगे ठीक हैं और मैं वही हासिल कर सकता हूँ जो एक नॉर्मल बंदा हासिल करता है। आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। मतलब यहाँ इनको एक चेंज दिलाता है कि तुम हासिल कर सकते हो, लेकिन पहले इसके लिए तुमने क्या करना होगा, उसके लिए तुमने ये करना होगा कि अपना माइंड चेंज करना होगा। दोस्तों, आपको मैं ज़रा ये बता दूं कि जब हमने अपनी लाइफ चेंज करनी है तो इसके लिए क्या करना होगा। सबसे पहले खुद को चेंज करना होगा। खुद को चेंज करने के लिए अपनी जो डेली रूटीन है उसको चेंज करना होगा और उसको चेंज करने से पहले सबसे पहले अपना माइंड चेंज करना होगा। यहाँ से सारा गेम यहाँ से चेंज हो जाता है, सारा गेम यहाँ से। अगर हम पॉजिटिविटी की तरफ आ जाते हैं माइंड में, तो हमारी जो लाइफ है वो पॉजिटिविटी की तरफ चले जाएंगे। लेकिन अगर यहाँ ना नेगेटिविटी होगी तो फिर कुछ नहीं होगा। और वही जर्मन एक्सपर्ट क्या करता है, यहाँ चेंज दिलाता है इनको, जर्मन एक्सपर्ट्स की वो एक चेंज जो यहाँ ज़ी बोयो के लिए चेंज लाता है। एक ऐसा चेंज है जिसकी एग्जांपल नहीं मिलती
جس کی آج تک ابھی تک کوئی ایگزامپل نہیں بنا ہے. وہ ایگزامپل کیا ہے میں آپ کو بتا دوں. زی بویو کیا کرتا ہے, اپنا جو لائف سٹائل ہے چینج کر دیتا ہے. مسئلہ یہ کہ ان کے مائنڈ میں یہ نہیں ہوتا کہ میں پیرالائز ہوں, میرے ٹانگیں نہیں ہے یا میرے ٹانگیں نقلی ہے. وہ کیا کرتا ہے, ڈیلی جب کام پہ چلا جاتا ہے تو گاڑی میں نہیں جاتا, 32 کلومیٹر 32 کلومیٹر پیدل طے کر کے کام پہ چلا جاتا ہے, صرف اسی غرض سے کہ میں لوگوں کو بتا دوں کہ میرے ذہن میں ہوں کہ میں پیرالائز نہیں ہوں, میرا ایکسرسائز ہو جاتا ہے. اور ہر ویکنڈ پہ پہاڑوں پہ چڑھتے ہیں, والی بال کھیلتے ہیں, اور اس طرح مطلب وزن اٹھاتے ہیں. ڈیلی روٹین میں بہت زیادہ ایکسرسائز کرتے ہیں, بہت زیادہ ایکسرسائز کرتے ہیں, صرف اس کی غرض سے اس کے ذہن میں یہ تھا کہ میں نے جب 1975 میں گیا تھا اور میرا سپنا کمپلیٹ نہیں ہوا تھا, میں اس کو کمپلیٹ کر کے رہوں گا. اس کے ذہن میں یہ تھا کہ میں نے ہار نہیں ماننا. ڈاکٹر نے اس کو بولا تھا کہ آپ نے کچھ نہیں کرنا, لیکن اس کے ذہن میں یہ تھا کہ میں یہ کر کے رہوں گا. حالانکہ اس کے پاؤں تھے نہیں, نقلی پاؤں تھے, لیکن اس کے ٹارگیٹس کو ذرا غور سے دیکھو. ٹارگیٹس کیا تھے کہ دنیا کی سب سے بڑی چوٹی ہے, میں اس کو سر کر کے رہوں گا. جو ناممکن تھا, اس کو مطلب پراپر سپانسر بھی نہیں مل رہے تھے, اسی وجہ سے نہیں مل رہے تھے کیونکہ پاسبل نہیں تھا. لیکن اس کے ذہن میں ایک امیج بنا ہوا تھا کہ میں کر کے رہوں گا, اور اسی کی وجہ سے ڈیلی روٹین میں بہت زیادہ ایکسرسائز کر رہا تھا, بہت محنت کر رہا تھا. اور آخرکار آ گیا 2014 میں, اور یہ 2014 میں اٹیمپٹ کرتے رہتا ہے, چلا جاتا ہے, لیکن ناکام ہو جاتا ہے, واپس آ جاتا ہے. پھر آ جاتا ہے 2015 میں, پھر چلا جاتا ہے, پھر ناکام ہو جاتا ہے, واپس آ جاتا ہے. 2016 میں پھر چلا جاتا ہے, پھر واپس آ جاتا ہے. یعنی ٹرائی اگین, بار بار, اور بغیر ٹانگوں کے. آپ حیران ہوں گے. پھر آ جاتا ہے 14 مئی 2018, اور یہ نیپال کی طرف سے چڑھنے میں کامیاب ہو جاتا ہے, سر کر دیتے ہیں, اور دنیا کے لیے ایک مثال بن جاتے ہیں. اور یہ دنیا کا سب سے پہلا کوہ پیما بن جاتا ہے نیپال کے سائڈ سے, اور اس کا نام آ جاتا ہے دنیا کی سب سے بڑی بک یعنی ورلڈ گینس بک آف ریکارڈ میں اس کا نام آ جاتا ہے. دوستو یہ تو ٹھیک ہے, اس نے ایک کارنامہ کیا تو جو بڑا کارنامہ ہے, لیکن یہاں جو ہمارا تھیم ہے, جو ہمارا مقصد ہے, جو آپ کو بتاتا چلوں, وہ ہے پازیٹیوٹی کی طرف. دوستو نارملی ہم کیا کرتے ہیں, ہمارے ہاں اگر کسی کا ایک پاؤں خراب ہو جاتا ہے, یا ہاتھ خراب ہو جاتا ہے, جو بھی تھوڑا بہت آ جاتا ہے, تو ہم گھر میں بیٹھ جاتے ہیں. مطلب ہم ہار جاتے ہیں. پہلے ہم مائنڈ میں ہار جاتے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل ایک کلاس میں فیل ہو جاتے ہیں, پھر ذہن میں آ جاتے ہیں کہ میں کچھ نہیں کر سکتا, اس کے بعد میں کچھ نہیں ہوں, میں کمزور ہوں, میں یہ ہوں. مطلب دنیا سے پہلے ہم خود سے ہار جاتے ہیں, جو یہ سب سے بڑی ناکامی ہے. یہاں ہم یہ بیان کریں گے کہ آپ نے اگر آگے جانا ہے تو پہلے خود سے جیتنا ہوگا, خود سے جیتنا ہوگا. اگر آپ خود سے جیت سکتے ہو, خود میں اپنے مائنڈ میں جیت سکتے ہو, تو آپ کچھ بھی حاصل کر سکتے ہو. مطلب یہاں یہ جو ماؤنٹ ایورسٹ کو ٹاپ کرنا ہے, مطلب سب سے بڑی چوٹی کو ٹاپ کرنا ہے بغیر پاؤں کے. اور آپ کو یہ بتا چلوں کہ یہ اس کے پاس پراپر مطلب انویسٹمنٹ نہیں تھا, اور یہ کیونکہ پیرالائز تھا تو اس کو کچھ خاص اسپانسر بھی نہیں مل رہے تھے. اور اسی وجہ سے یہ کیا کرتا ہے, اپنی مطلب گاڑی بیچ دیتا ہے, اپنا گھر بھی بیچ دیتا ہے, اور چلا جاتا ہے اور کامیاب ہو جاتا ہے. اور جو ینگ جنریشن ہے, خاص کر جو ینگ جنریشن ہے, اس کے لیے ایک مثال بن جاتا ہے کہ ہر لوگوں ڈرو مت. مطلب فیل ہونے سے, یا مطلب تھوڑی سی ناکامی کی وجہ سے, عارضی ناکامی کی وجہ سے ڈرو مت, محنت کرو, ٹرائی اگین کرو, اور آگے جاؤ. السلام.